شعر پڑھا ہو کم کم نام میں 6 شعر تو ہونا چاہیے نا، تو میں 3 شعر مرفوع میں پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کر لیجیے۔ بہت خوبصورت مقطع، علماء اکرام کی توجہ کا طالب اور آپ لوگ بھی توجہ کا طالب سمجھ میں آ جائے۔ میں منقبت حضور عالی پیش کر رہا ہوں، ذرا مجھ کر بولیے سبحان اللہ، ذرا زور سے بولیے سبحان اللہ۔ کہ جس دل سے پیا ہے اے لوگو، جس دل سے پیا ہے اے لوگو، حضور عالی کا جس سے پیا ہے اے لوگو، حضور عالی کا جس دل سے پیا ہے اے لوگو، حضور عالی کا جس دل سے پیا ہے اے لوگو۔ مطلب بولیے سبحان اللہ، اور محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ کہ چلتی ہے جہاں پر بھی شمع واللہ مدینے والے کی، چلتی ہے جہاں پر بھی شمع واللہ مدینے والے کی، چلتی ہے جہاں پر بھی شمع مستی میں کہتی ہے بولیے سبحان اللہ۔ کہ یہ میری حقیقت کہتی ہے تم دیکھ نہ لو محشر میں، یہ میری حقیقت کہتی ہے جنت میں یقین ہے جائے گا مسکرانا تکبیر، نعرہ رسالت، اعلان حضور عالی۔ جس دل سے پیا ہے لوگ حضور عالی کا، اور اے میں کہ طلب
مولا یہ شام و سحر میں کھانا ہو۔ محترم حضرات ایک اعلان سماعت فرمائیں۔